वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती हसन साहब बहुत शुक्रिया जी आपका। और स्लाइड अगर सामने आ जाती हैं तो मैं अपनी बात फिर शुरू कर सकूं। जी स्लाइड आ गया जी स्लाइड। इल्मी जी रसूख वकुर रब्बी ज़िदनी इल्मा। जी ज़बरदस्त। अच्छा, इस पे इल्मी रसूख पे तो इंशाल्लाह कल के दिन में इंशाल्लाह इस पे गुफ्तगू होगी। इसको तो हम इंशाल्लाह बाद में वो डिस्कस करेंगे जी। चूँकि हमारा हदफ असातिज़ा इकराम होते हैं तो फिर इस वजह से ये आ गया जी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ाविया नज़र जी, इस पे हम आज गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। और ये एक बहुत बुनियादी चीज़ है। अगर ज़ाविया नज़र दुरुस्त होगा तो हमारे लिए 5 दिन जो हैं ये गुजारने बहुत आसान हो जाएंगे। और अगर ज़ाविया नज़र हमारा सही नहीं होगा तो ये 5 दिन क्या बल्कि बंदा इस पे 10 साल भी लगा ले तो मेरे ख्याल से कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो बुनियादी चीज़ है ज़ाविया नज़र। तो मैं अहबाब में से जानना चाहूँगा, अगर माइक खुले हैं तो इनका ज़ाविया नज़र से मतलब पहले इन्होंने कुछ पढ़ा होगा या इसके मुतालिक इन्होंने कुछ सुना होगा, तो कोई साथी अगर बता देंगे कि ज़ाविया नज़र किसको कहते हैं तो ताकि मुझे भी आसानी हो बात करने में और हम अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ा सकें। कोई साथी इसका जवाब दे देंगे? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मैं जी राशिद महमूद डुमेली तहसील सुहावा ज़िला झेलम से। माशाल्लाह माशाल्लाह जी। जी तो ज़ाविया नज़र ये है कि दीन की बात कम से कम समझ इतनी होनी चाहिए कि आदमी जो आप अपनी ज़िंदगी जो अमली है उसको अच्छे तरीके से गुजार सके। और आगे जो कुछ लोग ऐसे हैं जिनको अक्सर पता ही नहीं दीन की, उनको बातें भी बता सके, कम से कम जो ज़िंदगी के ढंग जो आ जाए गुजारने के लिए। जी, ज़िंदगी के ढंग या ज़िंदगी को आप किस नज़र से देखते हैं, तो इसको आप मेरे ख्याल से कहना चाह रहे हैं कि ये ज़ाविया नज़र है। जी, कोई जी और जी साथी भी आप इस पे बता देंगे तो फिर हम आगे चलें। डॉक्टर सैयद साजिद हसन लाहौर से। जी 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 ये जो हमारा जिस भी इदारे में हम काम करते हैं और वहाँ पे जो करना चाहते हैं, जैसे हमारा विजन और मिशन होता है, मेरे नज़दीक तो ये हमारा ज़ाविया नज़र होता है कि हम बच्चों को क्या सिखाना चाहते हैं जी और हमें उससे क्या हासिल होगा। सही। यानी किसी भी इदारे की बुनियाद जो रखी जाती है, तो मेरे ख्याल से आप ये कहना चाह रहे हैं कि ये ज़ाविया नज़र की बुनियाद पे रखी जाती है। ज़बरदस्त, ये जी भी जी राय हो सकती है, बेहतरीन। कोई और साथी भी अगर बता देंगे तो फिर हम इसके जवाब की तरफ चलते हैं। मुझे ये अंदाज़ा हो रहा है कि माशाल्लाह साथी जो हैं तो वो दिलचस्पी ले रहे हैं। जी आगे चलेंगे, कोई और साथी बता देंगे तो फिर हम इसके जवाब की तरफ भी आते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व ज़ाविया बरकातुहू। नज़र उसको कहते हैं जो जी हालात और वालेकुम वाक़ियात सलाम। को देखते हुए जो उसकी तशरीह की जा सके। आपको मेरी आवाज़ आ रही? जी जी आ रही है, जी आ रही है, फरमाएं। जी, मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ, ज़ाविया नज़र ये होता है कि इंसान जो हालात और वाक़ियात के बाद किसी जो फैसला उसके लिए करना आसान हो जाता है, वो उसका ज़ाविया नज़र कहलाता है। जी अच्छा, मुझे 1 मिनट दीजिएगा। ज़ाविया नज़र अच्छा, 1 मिनट। जी अपना माइक दोबारा ऑन कीजिएगा अबरार साहब, आपका माइक ऑफ कर दिया गया। जी जी जी, अब फरमाएं। ये साथी इन्होंने कोई अपनी बात रखी थी, तो दोबारा फिर से इरशाद फरमाएंगे। जी मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि ज़ाविया नज़र वो चीज़ है डॉक्टर या साहब वो लगे। आईना है कि जिसके ज़रिए हम दुनिया को देखते हैं, एक किसी भी चीज़ को देखते हैं। ठीक है, ज़ाविया नज़र बेहतरीन ये बेहतरीन, बताता बस है यही कि जवाब मैं हालात और चाह रहा था वाक़ियात जी। के बाद हम किस तरह बेहतरीन की चीज़ बेहतरीन बेहतरीन। जी इसका जवाब हम स्लाइड पे भी शो कर देते हैं। मुफ्ती हसन साहब थोड़ा सा आगे चलिएगा इसका, ताकि जवाब सामने आ जाए। जी, ज़ाविया नज़र वो आईना है जिसके ज़रिए से हम दुनिया को देखते हैं, या ज़ाविया नज़र ये तयन करता है कि हम वाक़यात, लोगों और हालात की तशरीह कैसे करते हैं। अच्छा देखें, हमारे ज़हन में
हर वक्त सोचें चल रही होती हैं, हम कुछ ना कुछ सोच रहे होते हैं। हत्ता कि माहिरीन कहते हैं कि अगर हम सो भी रहे हों तो हमारे दिमाग में कुछ ना कुछ चीज़ें चल रही होती हैं। अच्छा, एक जदीद तहकीक के मुताबिक तकरीबन एक दिन में कम अज़ कम 12,000 और ज़्यादा से ज़्यादा 60,000 तक सोचें इंसान के जहन में आती हैं। और इंसान इन सोचों से कुछ तो इसको नज़रअंदाज कर देता है, उस पर तवज्जो नहीं देता, लेकिन कुछ सोचें वो वहाँ पे पेवस्त हो जाती हैं, पुख्ता हो जाती हैं। अच्छा, जो सोचें वो वहाँ पे पुख्ता हो जाती हैं तो वो हमारा नज़रिया और हमारी नज़रिया फ़िक्र बन जाता है, और हम उसके बाद तमाम चीज़ों को उसके मुताबिक ही लेकर चल रहे होते हैं। अच्छा, ये सोचें पुख्ता कैसे होती हैं? ये 3 तरह से पुख्ता होती हैं जी। एक तो कोई तजर्बा हमारी ज़िंदगी में ऐसा हुआ कि जिससे हमने कोई राय कायम कर ली और फिर हमने समझ लिया कि अगर यूँ होगा तो हमेशा यूँ ही होगा, तो इससे हमारा नज़रिया फ़िक्र बन जाता है। दूसरी चीज़ होती है जी हमारा मुशाहदा। हम कोई चीज़ देखते हैं, कोई चीज़ हमारे सामने से गुजरती है या कोई चीज़ हम सुनते हैं तो उससे हमें लगता है कि ये अगर यूँ होगा तो इसका नतीजा ये है, और ये हमेशा के लिए हम अपने जहन में बिठा देते हैं। और तीसरी चीज़ है जी, जो कुछ हम पढ़ते हैं बचपन से लेकर अभी तक हमने जो कुछ पढ़ा है, तो ये पढ़ने के बाद हमारे जहन में एक ख़ास ज़ाविया नज़र बन गया है। तो ये 3 चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से हमारा ज़ाविया नज़र बनता है। अच्छा, हम थोड़ा सा आगे चलेंगे ताकि एक एक्टिविटी आ जाए और उससे फिर मैं अपनी बात को आगे बढ़ा सकूं। जी, ये साथी इस तस्वीर को देख रहे होंगे। अच्छा, थोड़ा सा मुझे ये बताएंगे, ये आपको कुछ नजर आ रहा है जी, स्क्रीन पे? लिखा हुआ है जी सरगर्मी। जी, सरगर्मी। और आपने देखा होगा कि 2 अशखास बनाए हुए हैं, उनके दरमियान में एक हिंसा है लिखा हुआ है, जी जी और एक के जहन में आ रहा है कि 9 है, दूसरे के जहन में आ रहा है 6 है, कुछ इसी तरह है। एक के जहन में 6 है और एक के जहन में 9 है। जी, ऐसे ही है। 9 है या 6 है? जी हाँ, जी तो ऐसे ही है। जी आगे जी चलेंगे, हम इस पे फिर बात रखते हैं। असल एक में चीज तो यही है ये ना कि हर हमने देख ली। जी जी, ये जी असल इससे में ये हर मुतल्लिक एक का आगे देखने सवाल का आ रहा अंदाज है अपना अपना। जी, हम इस तरफ आते हैं। जी, इस तरफ आते हैं जी, आगे चलिएगा, इससे मुतल्लिक सवाल आ रहा है। जी, अब देखें कि इस सवाल में पूछा जा रहा है कि तस्वीर में दिखाए गए दोनों अहबाब के जवाबात मुख्तलिफ क्यों हैं। अब देखें, एक 6 कह रहा है, दूसरा 9 कह रहा है, तो ये क्यों कह रहे हैं? जाविया जो है ना ठीक नहीं है। ठीक तो है, मतलब अपने मुताबिक तो वो ठीक कह रहे हैं। जी हाँ जी हाँ। जी, असल में यानी ये आप हर ये एक का कहना अपना चाह देखने का रहे हैं। अंदाज है, हर एक का अपना जाविया नजर है। जी जी, जाविया ये चीज थी। जी, जी ये हाँ जवाब जी मैं जानना चाह रहा था कि हर एक का उस चीज को देखने का जाविया नजर अपना है। एक अपने एंगल अपना से है। देख रहे हैं बात को, तो वो उनको लग वो रहा है अपने कि आप नो है, और जी दूसरे जी जो उनके मध्य मुकाबिल हैं वो उसी चीज को एंगल देख अलग रहे हैं, अपने एंगल से देख रहे हैं, तो उनको लग रहा है कि ये 6 है। तो जी ये मुमकिन है कि बाज़ औक़ात कोई एक मामला हो या एक वाक़या हो, उससे मुतल्लिक 2 बंदों की या 2 से ज़्यादा बंदों की अपनी अपनी राय हो, ये ऐसा मुमकिन है। और दूसरा सवाल जी, आगे चलेंगे। अच्छा, इस तस्वीर में किस आदमी का जवाब दुरुस्त है, थोड़ा सा ये बताइएगा। दोनों का ठीक है जी, इसलिए कि दोनों का नुक्ता नजर सही है। क्योंकि वो अपने अपने अंदाज से देख रहे हैं। जी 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 अच्छा, सही हर बात एक को लग रहा है, और है नजर। ऐसा। तो दोनों जी जी, ऐसा। डिफरेंट है ना, जी, एक को 6 नजर आ रहा है, बेहतरीन। एक को 9 नजर आ रहा है। जी, बेहतरीन। एक को जी जी, अच्छा, जी ऐसा। जी जी, हमारे घरों में, हमारे इदारों में, हमारी सोसाइटी में उमूमन हो रहा होता है कि 2 बंदों में बज़ाहिर हमें इख्तिलाफ लग रहा होता है और हमें लग रहा होता है कि ये बहुत दूर की कोई बात कर रहे हैं, लेकिन वो असल में एक ही बात होती है, लेकिन उसको वो अपने अपने एंगल से देख रहे होते हैं। जैसे उमूमन जी होता है, अगर घरों में 2 बंदों का इख्तिलाफ हो जाए तो जो बंदा या जिसके पास भी आप बैठेंगे तो आप उसकी बात सुन करके यही फैसला करेंगे कि ये हक पे है, और जी दूसरे के पास बैठेंगे तो आपको यही लगेगा कि ये हक पे हैं। शायद हमें कहीं समझने में गलती हो रही है। तो खैर, आगे चलने से पहले मैं एक छोटा सा एक वाक़या यहाँ पे बयान कर देता हूँ, ये इसकी मज़ीद वजाहत भी हो जाएगी और बात समझ में भी आ जाएगी। शकीक बल्खी रहीमुल्लाह एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग गुजरे हैं जी, इमाम अबू यूसुफ रहीमुल्लाह के असहाब में से हैं। एक दफ़ा इब्राहिम बिन अदहम रहीमुल्लाह के पास आए और उनसे इजाज़त चाहिए कि मैं दूसरे शहर में जाना चाह रहा हूँ, यहाँ पे मेरी मईशत काफ़ी कमज़ोर हो गई है,
اور دوسرے شہر میں جاؤں گا تو وہاں پہ اسباب زیادہ ہیں، مواقع زیادہ ہیں، تو وہاں سے کچھ زیادہ میرے ہاتھ میں آ جائے گا، تو مجھے اجازت دیجیے۔ تو حضرت نے ان کو پہلے تو منع کیا کہ جو تمہارے مقدر میں ہوگا تو وہ یہاں پہ مل جائے گا، تم کیوں جا رہے ہو؟ البتہ ان کا چونکہ رائے پختہ تھی تو وہ چلے گئے۔ اچھا آپ کو تو پتہ ہے، اچھا میں خطیبانہ انداز میں نہیں چلوں گا، وقت میرے پاس کم ہے اور میں نے مواد بہت سارا یہاں پہ ڈیلیور کر کے جانا ہے، تو میں اس کو صرف کہانی اور مدعے اور جو پتے کی بات ہے اس پہ فوکس رکھوں گا۔ اچھا وہ چلے گئے، آپ کو پتہ ہے پرانے زمانے میں سفر جو تھا تو وہ کافی مشکل ہوتا تھا، تو وہ گئے ایک جگہ پہ جا کے انہوں نے دوپہر میں آرام کیا، کیلولے کے لیے اس وقت رکا کرتے تھے، تو انہوں نے دیکھا درخت پہ، جس درخت کے سائے میں وہ ٹھہرے تھے تو اس کے اوپر ایک اپاہج اور ایک معذور سا پرندہ اس میں پڑا ہوا تھا۔ اچھا وہ آنکھیں بھی اس کی نہیں تھی، وہ دیکھ بھی نہیں سکتا تھا، اور پر بھی اس کے کام نہیں کر رہے تھے تاکہ وہ اڑ سکے اور اپنا رزق تلاش کر سکے۔ تو اتنے میں کہتے ہیں کہ میری نظر پڑی ایک پرندے کے اوپر، وہ اپنے منہ میں کچھ خوراک لیے ہوئے آیا اور اس نے اپنی چونچ سے دوسرے کی منہ میں وہ خوراک ڈالی اور وہ چلا گیا۔ اچھا حضرت کے ذہن میں ایک چیز آئی کہ اللہ تعالیٰ اگر اس لک و دک صحرا میں، اس ویران جگہ پر اس معذور پرندے کو اگر خوراک دے سکتے ہیں، اس کا رزق اس کو یہاں پہ پہنچا سکتے ہیں، تو مجھے اتنا لمبا سفر کرنے کی کیا ضرورت ہے، میں تو اشرف المخلوقات ہوں۔ اور یہ سوچ کر کے واپس آ گئے۔ اگلے دن جب ابراہیم بن ادھم رحم اللہ نے فجر کی نماز پڑھائی تو دیکھا تو شقیق بلخی رحم اللہ وہاں پہ موجود ہیں، تو ان سے دریافت فرمایا کہ آپ تو کل چلے گئے تھے، آپ کہہ رہے تھے کہ میری معیشت کمزور ہے اور میں دوسرے شہر میں جانا چاہ رہا ہوں، تو آپ گئے کیوں نہیں؟ تو انہوں نے پھر اپنا واقعہ سنایا کہ میں گیا تو تھا اور میں نے ایک طویل سفر بھی کر لیا تھا، لیکن میرے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا جس کی وجہ سے مجھے واپس آنا پڑا۔ پھر انہوں نے اپنا واقعہ سنایا تو انہوں نے یہ ارشاد فرمایا، یہ پتے کی بات ہے جس کی وجہ سے میں نے یہ تمہید باندھی ہے اور پورا یہاں پہ یہ جو واقعہ سنایا ہے، انہوں نے فرمایا کہ تم نے وہ معذور اور اپاہج پرندہ بننا کیوں گوارا کیا؟ تم وہ والا پرندہ بھی تو بن سکتے تھے جو اپنی خوراک بھی کھاتا تھا اور دوسروں کے لیے بھی لے کے آتا تھا۔ تو اب دیکھیں کہ واقعہ ایک ہی تھا، لیکن ایک بزرگ کے ذہن میں ایک اس کا سبق آیا اور ایک زاویہ نظر سے انہوں نے اس چیز کو دیکھا، اور دوسرے بزرگوں نے اسی واقعے سے دوسرا سبق نکالا۔ تو ممکن ہے ہماری زندگی میں بہت سارے واقعات ایسے آئیں کہ ہمیں اس میں لگ رہا ہو کہ رائے یوں ہو سکتی ہے، لیکن کبھی کبھی کسی دوسرے کی جگہ پر بھی جا کے سوچنا چاہیے کہ یوں بھی ہو سکتا ہے۔ اب مثال کے طور پہ ابھی مغرب کی نماز ہوئی ہے، تو اگر کوئی بندہ مغرب کی نماز پڑھ کے باہر نکلے، یا مغرب نہ کر لیں عشاء کر لیں، مثال کے طور پہ 8 بجے عشاء کی نماز ہے، تو آپ نماز پڑھ کے باہر نکلیں اور سامنے سے کوئی بندہ آ رہا ہو اور آپ یہ اس کے بارے میں ذہن بٹھا لیں یا نظریہ بنا لیں کہ یہ نماز انہوں نے قضا کر دی ہوگی چونکہ میں تو مسجد سے ابھی پڑھ کے آیا ہوں اور یہ نماز میں نہیں تھے اور یہ دوسری طرف سے آ رہے ہیں، تو آپ یہ نظریہ بھی تو اپنا سکتے ہیں کہ ممکن ہے انہوں نے 7:45 والی مسجد میں نماز پڑھی ہو۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے آپ کو آپ اس طرف لے کے جائیں کہ دوسرا زاویہ نظر بھی ہو سکتا ہے۔ جی آگے چلیں گے۔ جی اب یہ سوال ہے کہ کیا کسی ایک چیز کو متعدد زاویہ ہائے نظر سے دیکھا جا سکتا ہے؟ تو جو گزشتہ ہم نے گفتگو کر لی اور سرگرمی کر لی تو اس میں ہمیں یہی بات سمجھ میں آئی کہ واقعتاً ایک ہی واقعے کو یا ایک ہی چیز کو متعدد زاویہ ہائے نظر سے دیکھا جا سکتا ہے۔ اچھا یہاں پہ ایک آیت شریفہ لکھی ہوئی ہے، اگر آپ ساتھیوں کو نظر آ رہی ہو، کہ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ۔ اچھا اس کی میں بہت زیادہ تشریح میں نہیں جاؤں گا، یہاں پہ صرف ایک چھوٹی سی بات عرض کر کے ہم آگے چلیں گے کہ یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ آپ صحابہ کرام سے مشاورت کر لیا کریں۔ اچھا یہاں پہ ایک چھوٹی سی بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی نازل ہوتی تھی اور وہاں سے احکامات آتے تھے، علم بھی ان کا زیادہ تھا، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ حکم دیا کہ آپ صحابہ کرام سے مشورہ لے لیا کریں، ایک تو ان کی خوشی کے لیے، تطیب خاطر کے لیے، اور دوسرا مشورے کی اہمیت بتانے کے لیے۔ بعض اوقات کسی چھوٹے سے بندے کے ذہن میں بہت بڑی بات آ جاتی ہے جو مجلس میں بڑے بڑے لوگوں کے ذہن میں نہیں آتی، تو اسی طرف اشارہ ہے کہ آپ مشورہ لے لیا کریں کہ چونکہ جب بہت سارے اشخاص بیٹھتے ہیں، بہت سارے اذہان جمع ہوتے ہیں، تو وہاں سے نئی نئی سوچیں، نئی نئی بات نکھر کر کے اور سامنے آ جاتی ہے۔ اچھا اس میں دیکھیں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا ایک طریقہ کار لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی فیصلہ کرتے
تو اس وقت 2 آدمی اپنے ساتھ رکھتے تھے. تو ان کی ذمہ داری یہ ہوتی تھی کہ وہ ایک ان کو جو کام بھی وہ کرنے لگتے تھے تو اس کا مثبت زاویہ نظر ان کے سامنے رکھتے تھے کہ حضرت آپ یوں کریں گے تو اس کے آپ کو یہ فوائد حاصل ہوں گے. اور دوسروں کی ذمہ داری تھی کہ وہ جو جتنے منفی پہلو ہو سکتے تھے وہ سامنے رکھتے تھے. اس کا فائدہ یہ ہوتا تھا کہ ان کو فیصلہ کرنے میں آسانی ہوتی تھی کہ جب پوری صورتحال سامنے آ گئی، اس کے فوائد بھی سامنے آ گئے، اس کے نقصانات بھی سامنے آ گئے، تو اب فیصلہ کرنا آسان ہو جاتا تھا. جی آگے چلیں گے. جی مثبت زاویہ نظر. اچھا ہم نے دیکھا کہ تجربات سے ہماری جو مشاہدے ہوتے ہیں اس سے یا جو کچھ ہم نے پڑھا ہوا ہے اس سے ہمارا ایک زاویہ نظر بن جاتا ہے. اچھا یہ زاویہ نظر کبھی مثبت بھی ہوتا ہے کبھی منفی بھی ہوتا ہے. اب یہ انسان تک ہے کہ وہ اپنے زاویہ نظر کو مثبت بنائے یا منفی بنائے. جس طرح ابھی میں نے مثال دی کہ اگر آپ کسی کے متعلق یہ نظریہ بنائیں کہ ممکن ہے یہ بے نمازی ہو، اور دوسرا یہ بھی بنا سکتے ہیں کہ ممکن ہے اس نے 15 منٹ پہلے والی مسجد میں نماز پڑھ لی ہو. تو یہ دونوں اختیارات آپ کے پاس ہوتے ہیں. اچھا علم کے بارے میں بھی یہی ہے، آپ اچھی کتابیں بھی پڑھ سکتے ہیں، اچھی چیزیں بھی لے سکتے ہیں، اور ہر طرح کا لٹریچر دیگر بھی موجود ہے، آپ اس سے بھی اپنے ذہن کو خراب کر سکتے ہیں. اسی طرح دیگر چیزوں سے بھی اپنا ذہن بنا سکتے ہیں. تو یہ آپ تک ہے کہ آپ نے اپنا ذہن کیسے بنانا ہے. تو یہاں پہ کچھ 3 فوائد لکھے ہوئے ہیں. جی ایک یہ ہے کہ مشکل حالات میں بھی مثبت پہلوؤں پر توجہ مرکوز رکھنا. آپ کے اوپر کوئی حالات آئے ہیں تو آپ لازمی نہیں ہے کہ اگر گر گئے ہیں تو گرے ہوئے ہی رہ جائیں. ٹھیک ہے، آپ نے اس میں سے اپنے لیے خیر اور بھلائی والا پہلو نکالنا ہے کہ میرے لیے اس حالات میں بہتر کیا ہو سکتا ہے. جی دوسرا یہ ہے کہ آزمائشوں اور مصائب وغیرہ کو ترقی کے مواقع کے طور پر دیکھنا. اچھا اس پہ بھی اور دیگر جگہوں پہ میں عموماً سیرت سے بہت ساری مثالیں رکھتا ہوتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تو مصائب سے، حالات سے، مشکلات سے بھری پڑی ہوئی ہے، اور ہر واقعے سے ہمیں بیسیوں سبق ملتے ہیں. لیکن میں ان کی تفصیلات میں جاؤں گا تو کافی سارا وقت لگ جائے گا. مفتی حسن صاحب میرے پاس وقت اب بھی مزید کتنا ہے تاکہ میں بات کو اس لحاظ سے پھر آگے چلا سکوں؟ چونکہ ہمارے پاس ٹوٹل 1.25 گھنٹہ ہے تو ہم نے نا 10 منٹ ہر ایک موضوع کو دیے ہوئے ہیں. جی تو میرے پاس ابھی کتنا وقت ہے؟ میرے خیال سے وقت مکمل ہے تو جی بس ایک چھوٹا، بس یہ آخری پوائنٹ میں اس پہ ایک چھوٹا سا لطیفہ سنا کر کے تو اجازت چاہوں گا کہ مصیبت پر آہوزاری کرنے کے بجائے اس کا حل تلاش کرتے رہنا. اب دیکھیں کہ مصیبت آئی ہے یہاں پہ، تو میں جہاں بھی ٹریننگ کرواتا ہوں تو وہاں پہ غزوہ احزاب کو ضرور ہائی لائٹ کرتا ہوں. غزوہ احزاب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بہت زیادہ سخت حالات آئے لیکن وہ پریشان نہیں ہوئے. بہت سختی کے حالات میں بھی انہوں نے ایسے فیصلے لیے اور ایسے حالات سے فائدہ اٹھایا کہ وہ ان کے لیے باعث رحمت بن گئے اور ان کو فائدہ ہو گیا. یہاں پہ بس بات میں ختم کرنے لگا ہوں، آخری چونکہ سلائیڈ ہے تو یہاں پہ ایک چھوٹا سا ایک لطیفہ سنا کے میں آگے نکلوں گا کہ یہ لکھا ہوا ہے نا کہ مصیبت پر آہوزاری کرنے کے بجائے اس کا حل تلاش کرتے رہنا. جی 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 ایک خاتون تھی بوڑھی سی، تو وہ مریض تھیں، بیماری کی وجہ سے ان کو نیند نہیں آ رہی تھی. تو رات گئے کہیں، دیکھا تو ایک چور جو تھا تو وہ ان کے گھر میں آن ٹپکا. اچھا انہوں نے دیکھ لیا کہ چور ہے، اس کے پاس اسلحہ بھی ہے، تو انہوں نے وہ اتفاق سے اسی کمرے میں آ گیا جہاں پہ وہ بڑھیا سوئی ہوئی تھی. تو انہوں نے اپنے پاس بلایا کہ بیٹے ادھر آ جاؤ. اچھا وہ آ گیا. انہوں نے کہا کہ بڑی نیک خاتون ہے بھائی. تو وہ انہوں نے بلایا، انہوں نے کہا کہ یہ لو چابی، اور وہ فریج کے اوپر نا چابیاں رکھی ہوئی ہیں اور الماری سے جا کر کے وہ وہاں پہ سونے کے کنگن ہیں وہ بھی لے لو، فلاں خانے میں پیسے رکھے ہوئے وہ بھی لے لو، اور پھر مجھے مل کے چلے جاؤ. تو وہ واقعتاً وہ گیا، اس نے چابی اٹھائی، دیکھا سونا بھی اسی طرح رکھا ہوا ہے، وہ پیسے بھی اسی طرح رکھے ہوئے ہیں. اچھا وہ چیزیں اس نے لے لیں تو اس کو خیال ہے واقعتاً یار بڑھیا تو بہت سچی بات کر رہی تھی، تو ان کی اب چلتے چلتے بات بھی سن کے چلے جانا چاہیے. اب پھر وہ آیا تو انہوں نے کہا بچے بات سنو، اصل میں ابھی ایک خواب دیکھ رہی تھی. اچھا خواب دیکھتے دیکھتے ایسے ہوا کہ وہ خواب میں میرے ساتھ ایسے ہوا کہ میں کہیں جا رہی تھی تو میرا پاؤں پھسل گیا، پاؤں پھسلا تو میں گر گئی. اچھا جب جیسے ہی میں گری تو میرے منہ سے بے اختیار نکلا ماجد ماجد ماجد. اب ماجد ان کے بڑے بیٹے کا نام تھا اور وہ ساتھ والے کمرے میں سویا ہوا تھا. وہ اتنے میں وہ آیا، اس نے ماجد بھائی نے پھر پکڑا اس چور کو اور اچھی خاصی اس کی دھلائی کر دی. اچھا وہ مارے جا رہے ہیں. اچھا وہ جب وہ مار مار کے تھک گئے تو وہ چور کہہ رہا ہے کہ مزید مجھے مارو، مزید مجھے مارو. تو اب وہ انہوں نے پوچھا کہ بھائی یہ تم کیوں کہہ رہے ہو؟ کہہ رہا ہے کہ مجھے بھی اندازہ ہو کہ میں یہاں پہ خوابوں کی تعبیر بتانے نہیں آیا تھا، میں چوری کرنے آیا تھا. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے، مدعے کی بات یہ ہے کہ مصیبت آئی اس بڑھیا کے اوپر
تو انہوں نے اس میں آہوزاری نہیں کی یا کوئی ایسی گڑبڑ نہیں کی جس سے ان کی اپنی جان بھی چلی جاتی یا ان کا مال و اسباب بھی چلا جاتا، بلکہ انہوں نے اس طرح فائدہ اٹھایا کہ بڑے سلیقے سے اپنے بیٹے کو آواز دی۔ تو زندگی میں جب کبھی بھی حالات آئیں یا کوئی بھی مصیبت آئے تو وہاں پہ اپنے ذہن کو استعمال کرنا ہے اور ایک مختلف اینگل سے بات کو سوچنا ہے اور اس سے فائدہ اٹھانا ہے۔